تیری غلامی نے، یوں تیری غلامی نے کیا ہے مجھے آزاد، یوں تیری غلامی نے، یوں جیسے کہ ہوا ہوئے حرم سید عالم، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن عید میلاد النبی، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، واہ واہ واہ، جیسے کہ ہوا میرا جی یہی ہے، واللہ میرے ہستی، واللہ میری ہستی، سر تیری چوکھٹ پہ ہے خم سید عالم، یہ سر تیری چوکھٹ پہ ہے خم سید عالم، یہ دو چار شعر ہم نے اس لیے پڑھ دیے کہ تھوڑا سے آپ کا ایک ماحول بن جائے، اور ایک بچے نے یہ فرمائش کی تھی کہ وہ کلام آپ پڑھ دیجیے گا۔ ہلو،